اسسٹنٹ کمشنر آصف اقبال نے اچانک لیاقت پور کی سبز منڈی کا دورہ کیا، اس کے ساتھ ریٹ کا بھی جائزہ لیا، سبز منڈی میں لگنے والی بولیوں کی نگرانی بھی کی۔ اس حوالے سے مزید دیکھتے ہیں ہمارے نمائندہ اشرف بھٹی کی اس رپورٹ میں۔ جی، لیاقت پور میں آج اسٹیٹ کمشنر آصف اقبال کا لیاقت پور سبزی منڈی کا اچانک دورہ کیا اور لیاقت پور کی سبزی منڈی میں لگنے والی بولیوں کی نگرانی بھی کی، کوالٹی اور ریٹ بھی چیک کیے۔ اسٹیٹ کمشنر آصف اقبال نے یہ بھی بتایا کہ آئے روز کی بڑھتی ہوئی مہنگائی اور بڑھتے ہوئے ریٹ پر کچھ حد تک قابو پا لیا گیا ہے۔ اسٹیٹ کمشنر کے ساتھ ایس ایچ او اسلم خان لشاری اور ڈی ایس پی سرکل لیاقت پور کے غلام دستگیر اسٹیٹ کمشنر آصف اقبال کے ساتھ تھے اور بہت سی چیزوں کے ریٹ بھی کم ہوئے اور یہ بھی بتایا کہ اس کو کنٹرول کر کے ہی دم لیں گے تاکہ غریب طبقے کو ریلیف مل سکے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اشرف علی بھٹی، راز نیوز، لیاقت پور۔